أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همسه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم پارہ نمبر 11 سورہ یونس صفحہ نمبر 196 آیت نمبر 74 سے آج کا سبق شروع کرتے ہیں ثم بعثنا من بعده رسولا اللہ فرماتے ہیں پھر ان کے بعد جناب نوح علیہ السلام کے بعد یہ پہلے رسول تھے نا نوح علیہ السلام اس کے بعد ہم نے رسول بھیجے جن میں سے ہم پیچھے پڑھ کے آئے جناب ہود علیہ السلام کو بھیجا صالح علیہ السلام کو بھیجا ابراہیم علیہ السلام کو بھیجا لوط علیہ السلام کو بھیجا شعیب علیہ السلام کو بھیجا یعنی کہ رسول کو بھیجا الی قومہم ان لوگوں کی طرف ان کی قوم کی طرف فجاؤہم بالبینات بس وہ آئے رسول معجزات کے ساتھ دلائل کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ان کو معجزات بھی دیے وہ معجزات لے کر آئے لیکن اللہ فرماتے ہیں فما کانوا لیؤمنوا بس پھر بھی وہ ایمان لانے والے نہیں تھے بما کذبوا به من قبل انہوں نے تکذیب کی اس سے پہلے انہوں نے تکذیب کی رسولوں کو جھٹلایا اللہ فرماتے ہیں کذالک نتبعو اسی طرح اسی وجہ سے انہوں نے تکذیب کی دلائل دے کر ایمان نہیں لائے اللہ فرماتے ہیں نتبعو ہم نے مہر لگا دی علی قلوب المعتدین جو لوگ زیادتی کرنے والے ہیں ان کے دلوں پر قلب کی جمع قلوب ہے ثم بعثنا من بعدہم موسیٰ پھر ہم نے بھیجا بعث یا بعث کا مطلب ہے بھیجنا پھر ہم نے بھیجا ان کے بعد جناب موسیٰ علیہ السلام کو اور ہارون علیہ السلام کو الی فرعون فرعون کی طرف وملئہ اور ان کے سرداروں کی طرف بآیاتنا ہماری آیات کے ساتھ موسیٰ علیہ السلام اور ہارون اللہ کی نشانیاں لے کر فرعون کے دربار کی طرف گئے فرعون کی طرف گئے اور ان کے سرداروں کی طرف فاستکبروا پس انہوں نے تکبر کیا وکانوا قوم مجرمین اور یہ لوگ مجرم لوگ یہ واقعات اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو بتلا رہے ہیں کہ ان کو پڑھ کے سنائیے پچھلی قوموں کے تذکرے ان کو پڑھ کے سنائیے کہ ان کے ساتھ کیا کیا پیش آیا فرمایا فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا ان هذا لسحر مبين پس جب ان کے پاس حق آ گیا من عندنا ہماری طرف سے وہ حق لے کر گئے ان کے پاس تو قالوا انہوں نے کہا فرعونیوں نے ان کے سرداروں نے یہ کہا ان هذا لسحر مبين یہ تو البتہ بہت بڑا جادو ہے یہی بات مشرکین مکہ یہی بات کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کو قرآن پڑھ کے سناتے ہیں تو آگے سے یہی جواب ملتا ہے کہ یہ تو کلام جو ہے یہ کسی جادوگر کا کلام لگتا ہے کسی کاہن کا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نہ یہ کاہن کا کلام ہے نہ یہ کسی جادوگر کا کلام ہے یہ قرآن کیا ہے تنزیل من رب العالمین یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی نازل کرتا ہے سیدنا موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کے بارے میں جو حکم ارشاد فرمایا ہے پیچھے اللہ تعالیٰ نے انبیاء کا تذکرہ فرمایا جن میں سے نوح علیہ السلام کا اللہ نے تذکرہ فرمایا جو اللہ تعالیٰ نے ان کے بعد رسول بھیجے جن میں سے جناب ہود علیہ السلام صالح علیہ السلام اور اس کے بعد شعیب علیہ السلام لوط علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام یہ جو انبیاء کا رسولوں کا سلسلہ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کا اور اس کے بعد ان کی قوموں کا تذکرہ کیا اس کے بعد
جناب موسیٰ علیہ السلام کا اور ہارون علیہ السلام کا تذکرہ اللہ فرما رہے ہیں. موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام فرعون کے پاس گئے اور دو باتیں سب سے پہلے انہوں نے کی. آپ کو یاد ہوگا ہم نے سورۃ الاعراف پڑھی ہے, اس میں اس کا تذکرہ کیا اللہ تعالیٰ نے. تو موسیٰ علیہ السلام جب فرعون کے دربار میں پہنچے تو دو باتیں سب سے پہلے اس کے سامنے رکھی. ایک پہلی بات کہ مالکم من الہ غیر, کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں ہے, اللہ کے سوا کوئی مشکل کشا نہیں ہے, کوئی حاجت روا نہیں ہے, کوئی بگڑی بنانے والا نہیں ہے, سنوارنے والا نہیں ہے, وہ اکیلا ہی ہے. اور دوسری بات, موسیٰ علیہ السلام نے فرعون سے یہ کہا کہ یہ جو بنی اسرائیل کو تم نے قید کر کے رکھا ہوا ہے نا, اس کو آزاد کر. موسیٰ علیہ السلام یہ دوسری بات یہ کہتے ہیں کہ بنی اسرائیل کو آزاد کر دو. یہ دو باتیں کی موسیٰ علیہ السلام نے. آگے سے فرعون بڑا ظالم متکبر اور اپنے آپ کو انا ربکم الاعلیٰ کہنے والا کہ میں ہی سب سے بڑا رب ہوں. اب اس نے کہا موسیٰ علیہ السلام سے کہ اگر واقعی تم اللہ کے نبی ہو تو کوئی نشانی دکھاؤ. تو موسیٰ علیہ السلام نے سب سے پہلے نشانی جو اللہ تعالیٰ نے ان کو معجزہ عطا فرمایا تھا, اپنا عصا پھینکتے وہ بہت بڑا اژدہا بن جاتا, سانپ بن جاتا. اور دوسری نشانی انہوں نے اپنی بغل کے اندر اپنا ہاتھ کو دباتے تو ید بیزا وہ چمکنے لگتا, روشن بن جاتا. پھر اپنی بغل میں اس کو دباتے وہ ٹھیک ہو جاتا. تو اب جو اس کے حواری تھے, جو درباری تھے, جب انہوں نے وہ جزاد کو دیکھا تو کہنے لگے یہ واقعی اللہ کے سچے نبی ہیں. اب فرعون جو تھا اس کے ڈر سے وہ خاموش رہے, لیکن فرعون نے کہا کہ یہ تو بہت بڑا جادو ہے, یہ تو جادو ہے, یہ جو کرتب کر کے دکھایا ہے اژدہا بن گیا ہے, یہ ہاتھ روشن ہو گیا, یہ تو کھلا جادو ہے. کل کے سبق میں ہم نے یہی پڑھا تھا کہ اللہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے کہا قالوا ان ھذا لسحر مبین, یہ تو کھلا جادو ہے. آیت نمبر 77 سے آج کا سبق شروع کرتے ہیں. قال موسیٰ, کہا موسیٰ علیہ السلام نے اتقولون للحق لما جاءكم, کیا تم یہ کہتے ہو کہ جب کہ حق تمہارے پاس آ چکا ہے, یہ جو معجزات اللہ نے مجھے عطا فرمائے ہیں, اور یہ بات ذہن کے اندر رکھیں کوئی بھی نبی ہے, کوئی ولی ہے, اس کی کرامت جب ظاہر ہوتی, کوئی ولی, اللہ نے قرآن کے اندر فرمایا وما کان لرسول کسی نبی اور کسی ولی کے اختیار میں یہ بات نہیں ہے کہ وہ اپنی طرف سے کوئی معجزہ یا ولی کوئی کرامت ظاہر کرے. ولی اور نبی, ولی اپنی کرامت کی نسبت کس کی طرف کرتے ہیں؟ اللہ کی طرف. بے شمار مثالیں قرآن کے اندر موجود ہیں. جناب سلیمان علیہ السلام کا واقعہ موجود ہے سورۃ النبل کے اندر, اللہ نے ان کو معجزات عطا فرمائے. تو آگے سے کہتے ہیں یہ سب میرے اللہ کی رحمت ہے, یہ میرے اللہ کا فضل ہے. اور کوئی بھی نبی ہے, کوئی بھی رسول, اللہ فرماتے ہیں اپنی مرضی سے کوئی معجزہ ظاہر نہیں کر سکتا. اور جب بھی معجزہ ظاہر ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام یہ کہتے ہیں کہ جب کہ حق تمہارے پاس آ چکا ہے, آسحرن ہذا, اس کو تم جادو کہتے ہو. فرمایا ولا یفلح الساحرون, اللہ فرماتے ہیں کہ جو جادوگر ہیں وہ کامیاب نہیں ہو سکتے. اگر یہ جادو ہوتا تو موسیٰ علیہ السلام اپنا کرتب دکھانے کے لیے پہلے کوئی ایسا رابطہ ڈھونڈتے, کوئی وزیروں کا, کوئی مشیروں کا, اس کے درباریوں کا تعلق واسطہ ڈھونڈ کے فرعون کے دربار میں پہنچتے. اب ان کو کوئی خوف نہیں ہے, کوئی لالچ نہیں ہے, یہ لالچ نہیں ہے کہ ہمیں کوئی معاوضہ ملے گا,
ہم کوئی لالچ ہم کوئی کرتب کر کے، کیونکہ جادوگر اور نبی رسول میں یہ فرق ہے، جادوگر کوئی کام کرتا ہے تو صرف اس ارادے سے کہ اس کو دنیا کا کچھ فائدہ حاصل ہوگا، لیکن نبی اور رسول جو بھی ہیں، جو بھی اللہ کا پیغام، جو بھی معجزہ ظاہر ہوتا ہے تو ان کا مشن یہ نہیں ہے، پیچھے ہم پڑھ کے ہیں ان اجریا الا اللہ، وہ تو اللہ کے اجر کے طلبگار ہوتے ہیں، دنیاوی فائدہ ان کا کوئی نہیں ہوتا۔ تو موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں ولا یفلح الساحرون، کہ یہ جادوگر جو ہیں یہ فلاح نہیں پائیں گے۔ قالوا، کہا انہوں نے اجئتنا لتلفتنا، بڑی بات سمجھنے کی ہے، آیت بڑی سمجھنے کی ہے، اللہ تعالیٰ سب کو سمجھ عطا فرمائے۔ آگے سے کہتے ہیں اجئتنا، کیا تو ہمارے پاس اس لیے آیا ہے صرف موسیٰ اور ہارون سے، کیا تم دونوں صرف اس لیے آئے ہو ہمارے پاس؟ لتلفتنا، تاکہ تم اس سے ہم کو پھیر دے، اما وجدنا علیہ آباءنا، اس پر یا اس سے، وجدنا پایا ہم نے، علیہ اس پر، آباءنا جو ہمارے آبا و اجداد کرتے آئے ہیں، جو ہمارے بڑے کرتے آئے ہیں۔ صرف اس لیے یہ جادو دکھایا ہے، یہ جو کرتب دکھایا ہے کہ تو ہمیں اپنے بڑوں کے دین سے پھیر دے۔ قرآن میں اللہ دوسرے مقام پہ فرماتے ہیں، اور یہ دیکھیں بڑا گمراہی کا سبب بھی یہی ہوتا ہے، قرآن بیان کرتا ہے، اللہ فرماتے ہیں کہ لوگ سرچ نہیں کرتے، تحقیق نہیں کرتے، اللہ کو قرآن کو پڑھتے نہیں ہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو پڑھتے نہیں ہیں، ان کے پاس دلیل نہیں ہوتی، اور یہی بات کرتے ہیں کہ ہمارے جو بڑے ہیں وہ کیا غلط تھے، کیا بڑے دین پہ نہیں تھے، ہم تو انہی کی بات مانیں گے۔ اللہ سورۃ البقرہ میں فرماتے ہیں عیسیٰ قیل لہم تعالوا ما انزل اللہ وإلى الرسول، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آؤ اور اللہ اور اس کے رسول کی طرف، قالو کہتے ہیں حسبنا، ہم کو کافی ہے، ما وجدنا علیہ آباءنا، جو ہم نے اپنے بڑوں سے پایا ہم کو کافی ہے۔ ان کو اللہ فرماتے ہیں ولو کان آباؤہم لا یعلمون شیئا ولا یهتدون، ان کے ماں باپ کچھ جانتے نہیں تھے۔ ایک مقام پہ اللہ فرماتے ہیں وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ، اللہ فرماتے ہیں جب ان سے کہا جاتا ہے جو اللہ نے نازل کی ہے، جو اللہ نے نازل کیا ہے شریعت، کون سی نازل کی ہے؟ قرآن اور حدیث نازل فرمائی، اللہ نزل احسن الحدیث، اللہ نے قرآن کو نازل کیا ہے، قرآن کو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو نازل کیا ہے، اللہ فرماتے ہیں جب ان سے کہا جاتا ہے، لوگوں سے یہ بات کی جاتی ہے کہ اس کی اتباع کرو جو اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی ہے، قالو کہتے ہیں بل نتبعو مال فینا علیہ آبانا، بس یہ ہم اسی کی اتباع کریں گے جو ہم نے بڑوں سے پایا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں ان کے آبا و اجداد کچھ نہیں جانتے، کاش قرآن پڑھا ہوتا، قرآن کی تعلیم حاصل کی ہوتی، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ دیکھیں آج یہ انٹرنیٹ کا دور ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، لوگ بڑی سرچ کرتے ہیں، بڑی بڑی دور سے وہ کہیں چاند پہ نظر آ رہا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا نام لکھا ہے، کہیں بادلوں پہ نظر آ رہا ہے، کہیں درخت کا بنایا ہوا ہے، کہیں کسی آنکھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نام لکھا ہے۔ اگر نظر نہیں آتا تو قرآن میں نظر نہیں آتا، قرآن میں کتنی دفعہ اللہ نے فرمایا اطیع اللہ و اطیع الرسول، کیوں جی؟ اللہ اور اس کے رسول کی بات کو مانا مانو، اللہ یہی بار بار حکم فرما رہے ہیں نا۔ تو جب بھی قرآن کی کوئی بات کی جاتی ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بیان کی جاتی ہے، آگے سے جواب ملتا ہے ہم تو اپنے بڑوں کی ہی بات مانیں گے۔ تو جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، ان کی پشت سے ساری کائنات کو نکالا، پھر اللہ نے اس وقت ایک وعدہ لیا تھا اپنی ربوبیت کا، یہ پارہ نمبر 8 میں ہم پڑھ کے آئے ہیں، اللہ نے اپنی ربوبیت کا وعدہ لیا تھا کہ اللہ ایک ہے، اللہ ہی کی عبادت کرنی۔ آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا او تقولوا انما اشرك آباؤنا، یہ میں نے وعدہ اس لیے کیا ہے، لیا ہے تم سے، تاکہ کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے یہ نہ کہو کہ
کہ شرک تو ہمارے باؤ اجداد کرتے ہیں، آج پکڑ ہماری ہو رہی ہے، سب سے وعدہ لیا، سب سے اللہ پاک نے یہ اقرار کرایا۔ یہاں بات ہو رہی ہے کہ جو درباری تھے، حواری تھے لوگ، وہ کہتے ہیں تو ہمارے پاس صرف اسی لیے آئے ہو کہ تم ہمارے اباؤ اجداد کے دین سے ہم کو پھیر دو۔ وجدنا علیہ آباءنا وتکون لکم الکبریاء فی الارض، اور ہو جاؤ، ہو جائے، کان یکون کو مطلب ہے ہونا، اور تم ہو جاؤ، لکما تمہارے لیے، کبریاء کا مطلب ہے بڑائی، فی الارض زمین میں، تاکہ تم زمین میں ہمارا بڑا کوئی بن جائے سردار، جس طرح کہ یہ فرعون بنا ہوا ہے، اس کی سرداری چھیننا چاہتے ہو، ہمارے آبا و اجداد کے دین سے پھیر کر آپ سردار بننا چاہتے ہو۔ تو کہنے لگے وما نحن لکما بمؤمنین، ہم تمہارے لیے ایمان نہیں لائیں گے، تمہاری بات کو نہیں مانیں گے، وما اور نہیں، نحن ہم، لکما تمہارے لیے، بمؤمنین ایمان لانے والوں میں سے۔ وقال فرعون، اور کہا فرعون، جب یہ فرعون نے باتیں سنی، یہ بھی ان کے ڈر سے کہہ رہے ہیں نا، فرعون کے ڈر سے، وقال فرعون اتینی، اور کہا فرعون نے کہ لاؤ میرے پاس، بکل ساحر علی، بڑے سے بڑا جادوگر لے کے آنا ہے۔ اب اس کا مقابلہ ہوگا جناب موسیٰ کا اور ہارون کا، اب ایسے کرنا، یہ بھی جادوگر ہے، آپ جو بھی شہر کے اندر اعلان کروا دو، جو بڑے سے بڑا جادوگر ہے اس کو میرے پاس لے آؤ۔ تو اللہ نے پیچھے بیان فرمایا ہے کہ جب جادوگر آئے تو انہوں نے سب سے پہلے یہی مطالبہ کیا کہ اگر ہم غالب آگے تو ہمیں کوئی مال متر ملے گا کہ نہیں، وہ پیسہ تیلا، ہمیں سب سے پہلے یہ مطالبہ کیا کہ ہمیں کوئی پیسہ ملے گا، یہ سورۃ الاعراف میں ہم نے پڑھا ہے۔ یہاں اللہ فرماتے ہیں وقال فرعون اتونی بکل ساحر علیم، کہا فرعون نے کہ لاؤ میرے پاس ہر بڑا جادوگر۔ فلما، پس جب جا السحرۃ، آئے جادوگر، قال لهم موسیٰ القوا ما انتم ملقون، کہا انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کے لیے کہ ہاں بھی موسیٰ تم ڈالو گے یا ہم ڈالیں، تم اپنا کرتب دکھاؤ گے یا ہم اپنا کرتب دکھائیں، القوا تم ڈالو، ما انتم ملقون، جو تم ڈالنا چاہتے۔ موسیٰ علیہ السلام نے ان سے یہ کہا جادوگروں سے کہ جو تم کام کرنا چاہتے ہو کرو، دکھاؤ۔ فلما القو، پس سب انہوں نے ڈالا، قال موسیٰ، کہا موسیٰ علیہ السلام نے، ما جئتم بہ السحر، کہ جو تم لے کے آئے ہو یہ تو ایک جادو ہے۔ جادو کی کیفیت یہ ہے کہ جادوگر جب جادو کرتے ہیں تو وہ جو حقیقت میں چیز نظر آ رہی ہوتی ہے وہ یوں کی توں ہی رہتی ہے، جادو آنکھوں پہ ہو جاتا ہے، ان کو محسوس ہوتا ہے کہ رسیاں پھینکی ہیں، وہ ان کو سانپ نظر آ رہے تھے، اس کی بھی ڈیٹیل ہم نے پیچھے پڑھی ہے۔ اس کی کیفیت وہی رہتی ہے، لوگوں کی ذہنوں پہ ایسی بات سوار ہو جاتی ہے، وہ ان کو جو حقیقت میں چیز نظر آ رہی ہوتی ہے وہ نظر نہیں آتی، اس کو اور ہی معلوم ہوتی ہے۔ تو فلما القو قال موسیٰ ما جئتم به السحر ان اللہ سیبطلہ، موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بے شک اللہ تعالیٰ عن قریب اس کو باطل کر دیں گے، جو تم نے جادو کیا ہے نا، ان اللہ لا یصلح عمل المفسدین، بے شک اللہ تعالیٰ نہیں اصلاح فرماتے ہیں ایسے لوگوں کے عمل کی جو لوگ فساد کرنے والے ہیں۔ ایک آیت اور پڑھ کے رکوع مکمل کرتے ہیں، فرمایا ویحق اللہ الحق بکلماتہ، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے حق کے ساتھ، ویحق اللہ الحق، حق کو سچ کر دکھایا، اللہ تعالیٰ نے حق کو سچ کر دکھایا، بکلماتہ اپنے حکم کے ساتھ، ولو کرہ المجرمون، اور مجرم لوگ اس کو پسند نہیں کرتے۔ آیت نمبر 82 تک آج ہم نے پڑھا ہے، اللہ تعالیٰ کا
یہ لاکھ لاکھ شکر ہے، اللہ تعالی ہم کو توفیق عطا فرمائے۔ اور یہ دیکھیں بھائیو، یہ ہماری بڑی خوش قسمتی ہے، یقین جانے یہ قرآن کی مجلسیں، قرآن کی محفلیں اللہ تعالی سب کو عطا فرمائے۔ یہ دعا کیا کریں، اللہ تعالی ہمارا پڑھنا یہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، اللہ تعالی ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔ یہ بڑی خوش قسمتی کی بات ہے اور بڑی بدبختی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو قرآن کی مجلس سے محروم رکھیں۔ یہ دیکھیں دو چار پانچ آئے، یہ دیکھیں صبح سے لے کے شام تک سارا دن بچے اسکول پڑھتے ہیں کہ نہیں پڑھتے ہیں نا، صبح سے لے کے، صبح آٹھ سے لے کے شام آٹھ تک بچے اسکول پڑھتے ہیں۔ اور یہ دیکھیں اگر ہم کوشش کریں، یہ ہم اپنے بچوں پہ ظلم کر رہے ہیں کہ بچوں کو پیچھے چھوڑتے ہیں، محسوس نہ کرنا میری بات کو، اپنے بھائیوں کو دوستوں کو پیچھے چھوڑتے ہیں، قرآن پاک پڑھتے ہیں، قرآن کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے، قرآن پاک کا تلفظ درست کرنے کے لیے ہماری کوئی اصلاح ہو جائے۔ یہی وجہ ہے کہ آج معاشرے کے اندر بدعات ہیں، آج معاشرے کے اندر شرک کا عروج ہے کہ آج ہمیں قرآن سے محبت نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک سے محبت عطا فرمائے، خود بھی کوشش کریں اور اپنے بچوں کو بھی ساتھ لے کر آئیں تاکہ ہمارے بچے قرآن پڑھ جائیں اور تلفظ سیکھ جائیں۔ اللہ تعالی ہمیں پڑھ کر سمجھ کر عمل کی توفیق آسان فرمائے۔ ابھی نہ یاد